بیرون ملک گئے ہوئے ہیں, رب کریم, رب کریم انہیں کامیابی عطا فرمائے. وہ ان کو چاہیے کہ اس بچے کو, جو بچہ پڑھ رہا ہو نا تعلیم, اس کو چاہیے کہ وہ اس درود پاک کی کثرت کرے, اس طرح پڑھے سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا فتح, سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا فتح, سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا فتح, یہ پڑھا کر. اللہ تعالیٰ اس برکت سے, اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ پر تمام امتحانات کو آسان کروائے گا انشاءاللہ. آئیے اللہ تعالیٰ ہم تمام